अस्सलाम वालेकुम जी। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। आज जुमातुल मुबारक है और चौथा जुमा है कि जब लब्बैक के मरकज़ चौक यतीम खाना से अल अक्सा मार्च शुरू किया था। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने हाफिज़ साद हुसैन रिजवी और अंस रिजवी की ज़ेर क़यादत, लेकिन उसके बाद 13 और 14 अक्टूबर को फिर सानहा मुरीद के बपा हुआ मुरीद के मकाम पर। तो चौथा जुमा है और अगर रैली की बात की जाए तो तकरीबन 1 माह होने वाला है। जो ब्रेकिंग न्यूज़ है, जो बड़ी ख़बर है, कुछ खुशखबरियाँ भी हैं, लेकिन आज के हवाले से जो ख़बर है, मैं तो इसे दबाना चाह रहा था, लेकिन कुछ अफ़राद की भलाई के लिए फिर मैं ये ख़बर आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ख़बर बिल्कुल आप ये कह लें कि दुरुस्त है। ख़बर में ना कोई अबहम है, मुझे तो कोई अबहम नहीं था, क्योंकि मुझे तो अंदाज़ा था कि ये एक ना एक दिन होना है अगर कुछ लोगों ने अपना किबला दुरुस्त ना किया। उसके साथ इस्लामाबाद से पहले इत्तला थी सुहेल अफरीदी की गिरफ़्तारी की, लेकिन अब एक मज़हबी रहनुमा की गिरफ़्तारी अमल में लाई गई है और इस गिरफ़्तारी की तस्दीक हो गई है। और 600 लाशों के हवाले से जो सानह मुरीद का कहा जाता था, वो 600 लाशों की तो निशानदेही नहीं हुई या अभी तक वो सामने नहीं आई, लेकिन दूसरी जानिब कुछ इसी से मिलती-जुलती कोई आप ये कह लें कि शख्सियात के हवाले से कार्रवाई अमल में लाई गई है और वो गुप्त अंदाज से मामला आगे बढ़ने जा रहा है। ये ख़बर मैं आपको बताता हूँ, पहले उस गिरफ़्तारी का ज़िक्र कर लूँ जी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के सरबराह हैं साहबज़ादा हामिद रज़ा। ये वही साहबज़ादा हामिद रज़ा हैं कि जब हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी को पीटीआई के दौर में गिरफ़्तार किया गया था और इब्तदाई तौर पर जो मुज़ाकराती कमेटी बनाई गई थी, उनको जो अफ़राद लीड कर रहे थे, उसमें साहबज़ादा हामिद रज़ा भी थे, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के सरबराह हैं। और इन्होंने फिर लब्बैक के जो मजलिस शूरा के रहनुमा हैं, उनसे मुज़ाकरात भी किए थे और सेनेटर एजाज़ चौधरी थे उनमें, और हाफ़िज़ साद हुसैन रिज़वी से जो लोग मिले थे, बताया ये जाता है कि ये उनमें शामिल हैं। और अभी हालिया जो ये सानिया मुरीद के हुआ, उस दौरान जो मामलात हुए तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसल की भी रिप्रेजेंटेशन थी उसमें, यानी उनका वफ़्द भी शामिल था कि लब्बैक पर ये क्रैकडाउन ख़त्म होना चाहिए और जो तनाव है उसे कम होना चाहिए और कारकुनान की गिरफ़्तारियाँ अमल में नहीं लानी चाहिए। यानी एक ऐसी आवाज़ जो टीएलपी के लिए उठ रही थी, रात ये उसे इस्लामाबाद से गिरफ़्तार कर लिया गया है। जी हाँ, जो साहबज़ादा हामिद रज़ा हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के सरबराह, उनको रात के इस्लामाबाद से गिरफ़्तार कर लिया गया है। वो केपी के हाउस में थे और मैंने पिछली खबर दी थी, वीलॉग वो ज़रूर सुनिएगा, कि सुहेल अफरीदी, जुनैद अकबर और दीगर की गिरफ़्तारी के लिए वहाँ पर पुलिस गई थी। 9 मई में ये मुलविस थे और साहबज़ादा हामिद रज़ा को 10 साल की सज़ा सुनाई गई थी। फिर ये उसके बाद रूपोश हो गए थे। इससे पहले सनम जावेद और दीगर को सुनाई गई थी 10 साल की सज़ा। सनम जावेद तो गिरफ़्तार हो गई, लेकिन जिनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं, उनमें से बेशतर अभी रूपोश हैं और बताया ये जाता है वो या केपीके हाउस इस्लामाबाद में है या केपीके में है, सूबा केपीके में कहीं किसी जगह पर रूपोश है। इसके अलावा जुनैद अफ़ज़ल शाही हैं फैसलाबाद से, वो पीटीआई के रहनुमा हैं, रुकने पंजाब असम्बली हैं। उन्होंने भी बताया जाता है कि गिरफ़्तारी दे दी है। तो ये फिर रात के अंधेरे में बताया जाता है केपीके हाउस से निकले थे और चेक पोस्ट पर रोका गया और वहाँ से फिर इन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया और बाकायदा पीटीआई की सोशल मीडिया टीम या उनके तर्जुमानों ने इसकी तस्दीक भी कर दी है कि साहबज़ादा हामिद रज़ा को गिरफ़्तार कर लिया गया है। बहरहाल मैंने इसका बैकग्राउंड आपको बता दिया। जो लब्बैक के तनाज़ुर में ख़बर है, सानह मुरीद के हवाले से ये ख़बरें सामने आई थी जी कि 600
لوگوں کی لاشیں گرا دی گئی ہیں، اور ورثاء کو لاشیں بھی نہیں دی جا رہی، لاشوں کو جلا دیا گیا ہے، ان کی مشترکہ تدفین کر دی گئی ہے، اور ورثاء سے لکھوایا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو ڈیڈ باڈیز تب دیں گے جب آپ لکھ کر دیں گے کہ ہم کوئی اس سلسلے میں قانونی کارروائی نہیں کرنا چاہتے۔ اور اس کے بعد مفتی منیب الرحمان ہوں، دیگر ہوں، جو مریم نواز سے بھی ملاقات ہوئی، محسن نقوی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، تو جو اس حوالے سے خبریں سامنے آئی تھیں، ان کو بعد میں کہا گیا کہ پراپوگنڈا نیوز ہیں۔ مریم نواز نے بھی یہ کہا تھا کہ 600 لاشیں کہاں ہیں، وہ ہمیں بتائی جائیں تو میں خود پولیس والوں کے خلاف کارروائی کروں گی۔ جب مفتی منیب الرحمان صاحب ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور مریم نواز نے خطاب کیا تھا، اور آپ کے سامنے ہے کہ اس کے بعد کیا ہوا۔ تنظیم اہل سنت نے بھی اپنا اجلاس کیا اور انہوں نے بھی مطالبات رکھے، کچھ مساجد کو کھول دیا گیا۔ آج جمعہ ہے تو اس حوالے سے بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ کچھ مساجد جو سیل کی گئی تھیں وہ گارنٹی لے کر کھولی گئی ہیں، وہاں پر جمعے کی نماز بھی ادا کی جائے گی۔ یہ جی جو خبر ہے جی کہ کچھ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی نشاندہی ہوئی ہے، اور 600 کے قریب اکاؤنٹس بتائے جا جی ہاں، 600 جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کی نشاندہی کی گئی ہے۔ معاملہ کچھ یوں ہے کہ جو تحریک لبیک پاکستان کے رکن تھے، جنہوں نے اپنی لا تعلقی کا اظہار کر دیا اور ایک پریس کانفرنس کی کچھ مزید ٹکٹ ہولڈرز کے ہمراہ، عثمان مانگر صاحب، ان کی سوشل میڈیا پر کریکٹر اسیسینیشن کی گئی، اور کچھ ایسے اکاؤنٹ سے ریاستی حوالوں سے بھی اس طرح کی نامناسب پوسٹ کی گئیں، جبکہ اگر عثمان مانگر صاحب کی بات کی جائے، برسٹر عثمان مانگر کی، تو ان کی فیملیز کی جو تصاویر ہیں، ان کی اہلیہ کی، بتایا یہ جاتا ہے کہ وہ بھی نکال کر سوشل میڈیا اور خاص طور پر پلیٹ فارم اور دیگر جو ایپس ہیں وہاں پر شیئر کی گئیں۔ تو پھر جو نیشنل کرائم انویسٹیگیٹو ایجنسی ہے، بتایا یہ جاتا ہے کہ 600 کے قریب اکاؤنٹس ایسے ہیں جن کی نشاندہی کی گئی ہے جو اس میں ملوث ہے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق ان 600 اکاؤنٹس میں سے چند تو ایسے ہیں کہ جن کو شاید معافی ملنا ممکن نہ ہو، یعنی جہاں سے ٹرینڈ جنریٹ ہوئے، اور ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ تو ثانیہ مرید کے جو 600 لاشوں والا معاملہ ہے وہ تو ابھی منظر عام پر نہیں آئی، لیکن 600 کے قریب اکاؤنٹس کی، سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی نشاندہی ضرور ہو گئی ہے۔ اور یہاں پر میں یہ ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ وہ اکاؤنٹس ہیں جو باقاعدہ طور پر فیملی کی تصاویر اپلوڈ کرتے رہے ہیں۔ ایک تو ہے کہ ذاتی کسی کی کریکٹر اسیسینیشن کرنا، وہ ایک الگ میٹر ہے۔ یہ وہ اکاؤنٹس ہیں جو فیملی کی کریکٹر اسیسینیشن کرتے رہے ہیں، ان کی فوٹیجز شیئر کرتے رہے ہیں، ان کی اے آئی بناتے رہے ہیں، اس حوالے سے فیک نیوز پھیلاتے رہے ہیں۔ یہ وہ اکاؤنٹس ہیں جو ابتدائی طور پر جن کی نشاندہی کی گئی ہے، اور کچھ کے خلاف تو کریک ڈاؤن بھی ہونے جا رہا ہے، اور کچھ کے خلاف تو کریک ڈاؤن ہو بھی چکا ہے، اور جیو فینسنگ وغیرہ جو بھی انویسٹیگیشن کے اپنے معیارات ہوتے ہیں، ذرائع کے مطابق وہ کر لیے گئے ہیں۔ تو میں نے کہا کہ یہ خبر آپ کو دے دوں، خبر درست ہے بالکل، میں کوئی ڈرا ڈرو نہیں رہا۔ میں پہلے بھی اس سلسلے میں بات کرتا ہوں کہ کسی سے آپ کو اختلاف رائے ہو سکتا ہے، آپ اختلاف رائے اس سے کریں، لیکن مہذب انداز میں، مہذب طریقے سے۔ اب یہ جو کارروائی ہوگی، یہ وہ اکاؤنٹس ہیں اور تمام ثبوت موجود ہیں، باقاعدہ ثبوت دکھائی بھی گئے ہیں، ان کی مارکنگ کی گئی ہے ان اکاؤنٹس کی، اور اس کے بعد یہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ دوسرا، یہ جو مجلس شورا کے رہنما ہے پیر سرور سیفی صاحب، ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا جی کہ جو جنوبی پنجاب ہے، وہاں سے کچھ اطلاعات ایسی ہیں کہ چادر و چار دیواری کا تقدس پامال ہو رہا ہے۔ پولیس والے آتے ہیں، 1-1 لاکھ روپیہ لیتے ہیں اور بعد میں چھوڑ دیتے ہیں، اس میں سے کچھ ایم پی حضرات بھی ملوث ہوتے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی اطلاعات ہیں، اور ہم وارننگ دیتے ہیں، یہ جو بھی ہے یہ انتقامی کارروائیاں نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ان کی ایک تحریک لبیک کی جانب سے آفیشیل سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ مریم نواز صاحبہ برازیل کے سلسلے میں گئی ہیں دورے پر، تو لندن میں تھیں، لیکن آج جمعہ ہے تو جمعے کے بعد کچھ بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے۔
وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا مولانا فضل الرحمان دیگر علماء کرام کے حوالے سے۔ اور لاہور میں ایک اہم ملاقات ہوئی ہے، بظاہر وہ چہرے جو آپ کو سوشل میڈیا پر لبیک ہمدرد نظر آتے ہیں وہ حکومتی سطح پر بھی ڈیلیگیشن کی صورت میں ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ وہ کیوں کر رہے ہیں یہ جمعے کے بعد میں ویلا کروں گا اور آپ تک حقائق پہنچاؤں گا۔ اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔